آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے او بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا بہت بلند ہے رتبہ ہر ایک مؤذن کا مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے مگر وہ بات کہاں جو میرے بلال میں ہے نہ آفتاب نہ مہتاب کے جمال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے جو بات آمین بی بی تمہارے لال میں ہے او بہت بلند ہے رتبہ اب اس کے بعد اسرا بانو بنت محمد مستقیم جو اس مدرسے کے خادم ہیں بانی و ناظم ہیں ان کی چھوٹی سی بچی ہے جو آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی تلاوت پیش کرے گی اسرا بانو بسبح بها